يا رضيا يا مرضيا يا سيدا يا خير النساء جن و بشر حور و ملا سب کے لبوں پر ہے یہ صدا دے دے ہمیں حسنین کا صدقہ آپ کے در کے ہم نے گزا نظریں جھکا کے آئے ہیں دل میں مرادیں لائے ہیں قدرت میں تیری کیا نہیں ہو آج پوری ہر دعا معجزہ مانگا ہے جو بھی وہ ملا بی بی یہ سب کو ہے یقین یہ در ہے عرش کبریا بی بی تمہارا شکریہ غیروں کے در پہ جائے کیوں جب ہے تمہارا در کھلا لائی ہے امید لے کے آئی ہے سونی ہے جل کی دو دیا سخی ہو گا کہاں کر دے عطا جو دو جہاں مانگے وہ پھر تو کیا بھلا تو جس کو کہہ دے ہے میرا ان پہ بھی نظر مخلص کو دے دے مال و زر رہ جائے ان کا بھی بھرم شب میں جو مانگے یہ دعا
تھک چکے لاشیں اٹھا کے تھک چکے آہو بکا ہے چار سو رکوا ستم کا سلسلہ جو پہنچے روبرو تربت پہ نہ ہم پڑھیں